دل پھٹا ہوا ہے یا رسول اللہ شرمندہ ہے میرے آقا شرمندہ ہے وہ کتیا زندہ ہے ہم شرمندہ ہے نگاہ کرم ہو جائے لبیک یا رسول اللہ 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 آسیہ ملعونہ کو پھانسی دو آسیہ ملعونہ کو پھانسی دو پھانسی دو مصطفی رسول کو پھانسی دو مصطفی رسول کو پھانسی دو رسالت خانہ دنیا میں لگانے نکلے